کسی کا مقابلہ بھی کیا اور تاریخی شکست دلوائے ہے. وقت آ گیا ہے کہ عمران سیاست چھوڑ کر فنی گالا میں بیٹھ کے اپنا مزہ کرے اور ملک اور قوم کو جینے دے. آپ نے ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیا ہے, انشاءاللہ تعالی ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ دیں گے, آپ کے دکھ درد میں شریک ہوں گے, آپ کے خوشی میں شریک ہوں گے, اور ہم مل کے انشاءاللہ تعالی نہ صرف منیر کے اور کراچی کے عوام کا خدمت کریں گے مگر ہم مل کے پورے پاکستان کے عوام کے آواز بن کے ان کے بھی خدمت کریں گے.